remember their prophecy. Samson. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे साथियों, अस्सलाम वालेकुम। सैमसन एक इसराइली जिसे खुदा ने एक बड़े मकसद के लिए चुना था, एक ऐसा इंसान जो तने तन्हा हजारों इंसानों को कत्ल कर देने की सलाहियतों का मालिक था। इसके पास इतनी ताकत कहाँ से आई? उसकी ताकत का राज क्या था? लेकिन एक औरत की मोहब्बत ने उसे कैसे तबाह कर दिया? आज हम इस वीडियो में बनी इसराइल के सबसे ताकतवर सैमसन के मुतल्लिक जानेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के इस दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद कौम बनी इसराइल में रफ्ता रफ्ता सरकशी, बदफेली और बुत परस्ती फिर से आम होने लगी। लिहाजा बतौर सज़ा अल्लाह ताला ने कौम अमालका को बनी इसराइल पर मुसल्लत कर दिया। उस कौम ने बनी इसराइल पर हमला करके उनके शहर और इलाके छीन लिए, उनके लोगों को गिरफ्तार कर लिया और उन पर तरह तरह के जुल्म ढाने लगे। ऐसी हालत में कौम बनी इसराइल में एक लड़का पैदा हुआ जिसका नाम सैमसन रखा गया। सैमसन कबीला दाइनाल की नस्ल से था, जो बनी इसराइल के 12 कबीलों में से एक था। रवायात के मुताबिक सैमसन की पैदाइश से कबल उसकी माँ ने खुदा से ये दुआ मांगी थी कि अगर उसके घर में लड़का पैदा हुआ तो वो उसे शराब और दीगर बुराइयों से दूर रखेगी। इसके अलावा जिंदगी में कभी उसके बाल न कटवाएगी। लिहाजा सैमसन की पैदाइश के बाद कभी उसके बाल ना कटवाए गए। सैमसन आहिस्ता आहिस्ता जब बड़ा हुआ तो दूसरे लड़कों की निस्बत जिस्मानी तौर पर बहुत ज़्यादा ताकतवर था। इतना ताकतवर कि एक मर्तबा जंगल से गुजरते हुए सैमसन का सामना एक शेर से हो गया। सैमसन ने उस शेर को बकरी के बच्चे की तरह चीर डाला। इस वाक़े से खुदा सैमसन को यकीन दिलाना चाहता था कि वो किसी बड़े मकसद के लिए चुना गया है। सैमसन जान गया था कि उसकी गैर मामूली ताकत खुदा ताला की तरफ से है। जब सैमसन जवान हुआ तो उसके दिल में ख्वाहिश पैदा हुई कि वो कौम अमालका के शहर को देखे। लिहाजा वो अपनी बस्ती को छोड़कर कौम अमालका का शहर देखने रवाना हुआ। वहाँ सैमसन की मुलाकात तिम्ना नामी एक लड़की से हुई। ये दोनों आपस में मोहब्बत करने लगे। अपने खानदानी झगड़ों के बावजूद उन दोनों ने एक होने का फैसला किया। लेकिन इसी शादी के दौरान सैमसन अपनी शादी में आए मेहमानों यानी कौम अमालका के चंद लोगों से एक शर्त हार बैठा। अब ये तय हुआ कि जब तक सैमसन शर्त में हारी हुई रकम यानी 30 कपड़े के थान ना लुटा देगा, उसकी बीवी तिम्ना कौम अमालका के पास ही रहेगी। लिहाजा सैमसन मायूस होकर उस शहर से निकल गया। जब वो कुछ दूर गया तो उसे एक इसराइली काफिला नजर आया। उसने उस काफिले में मौजूद 30 आदमियों के मालो असबाब को लूट लिया और शर्त में हारी रकम लुटाने वापस गया। लेकिन उस वक्त तक तिम्ना का वालिद उसकी शादी किसी दूसरे शख्स से कर चुका था। उससे में आकर सैमसन ने कौम अमालका के सब खेत जला डाले, जिसके बदले में अमालका के लोगों ने उसकी साबका बीवी और ससुर को मार डाला। इसके अलावा उन्होंने बनी इसराइल को मजबूर किया कि वो सैमसन को उनके हवाले कर दें। बनी इसराइल ने अपनी जानें बचाने की खातिर सैमसन को कौम अमालका के हवाले कर दिया। लेकिन जब कौम अमालका ने सैमसन को पकड़ा, सैमसन ने अमालका के काबू में आने के बजाय महज एक गधे की हड्डी की मदद से उनके 1000 सिपाही मार डाले। सैमसन के इस कारनामे ने
اسے بنی اسرائیل میں خوب مقبول بنا دیا، یہاں تک کہ بنی اسرائیل نے اسے اپنا سردار چن لیا۔ دوسری طرف قوم عمالقہ میں سمسن کا خوف اس طرح بیٹھ گیا کہ وہ سمسن کے مقابلے میں آنے سے کترانے لگے۔ ان کی غلامی میں رہنے والی قوم یعنی بنی اسرائیل اب سمسن کے بل بوتے پر عمالقہ سے جنگ کے خواب دیکھنے لگے، لہذا قوم عمالقہ کی نیندیں اڑ گئیں اور وہ دن رات سمسن کے خلاف سازشیں کرنے لگے۔ جب کوئی بھی چال کامیاب نہ ہوئی تو انہوں نے اپنی قوم سے دلالہ نامی ایک عورت کو چنا جو نہایت ہی حسین و جمیل عورت تھی۔ اسے سمسن کی طاقت کے راز جاننے کی ذمہ داری سونپی گئی۔ بدلے میں عمالقہ کے تمام سرداروں نے اسے 1100 چاندی کے سکے دینے کا وعدہ کیا۔ وہ عورت سمسن سے ملنے میں کامیاب ہو گئی۔ جب سمسن نے اسے دیکھا تو وہ اس کے ناز و انداز سے متاثر ہو کر اس کا دیوانہ بن بیٹھا۔ اس طرح سمسن اور دلالہ ایک ساتھ وقت گزارنے لگے اور دونوں مزید قریب ہو گئے۔ ایک دن موقع دیکھ کر دلالہ نے سمسن سے اس کی طاقت کا راز دریافت کیا، جسے سمسن نے ٹال دیا۔ رفتہ رفتہ دلالہ اسے اصرار کرنے لگی، یہاں تک کہ اس نے سمسن کو دھمکی دی کہ اگر وہ اسے اپنا راز نہ بتائے گا تو وہ اس سے علیحدہ ہو جائے گی۔ عشق کے ہاتھوں مجبور سمسن نے دلالہ کو بتایا کہ وہ جب سے پیدا ہوا ہے اس کے بالوں کو نہیں کاٹا گیا اور اس کی شاندار طاقت کا راز بھی انہی بالوں میں ہے۔ لہٰذا جب ایک رات سمسن دلالہ کی گود میں سر رکھ کر سو رہا تھا تو موقع دیکھ کر دلالہ نے اس کے بالوں کو کاٹ دیا۔ اس رات عمالقہ کے سپاہیوں نے سمسن پر حملہ کر دیا، لیکن اس مرتبہ وہ اپنا دفاع نہ کر سکا۔ عمالقہ نے سمسون کو گرفتار کر کے اس کے ساتھ انتہائی ذلت آمیز سلوک کیا۔ زنجیروں میں جکڑ کو اس کی آنکھیں نکال دی گئیں اور اسے ایک اندھیری کوٹری میں بند کر دیا گیا۔ اس کام کے بدلے دلالہ کو خوب مال و دولت سے نوازا گیا۔ سمسون پر فتح پانے کی خوشی میں قوم عمالقہ نے ایک تقریب کا اعلان کیا۔ قوم عمالقہ کا عقیدہ تھا کہ ان کے دیوتا دجون نے انہیں سمسن پر جیت دی تھی، اس لیے وہ اس دیوتا کے مندر میں اپنی جیت کا جشن منانے کے لیے جمع ہوئے۔ اگلے دن تمام عام و خاص اور عوام وہاں جمع تھے۔ ایسے میں بادشاہ کے حکم پر ان کے سب سے بڑے دشمن سمسن کو زنجیروں میں جکڑ کر پیش کیا گیا۔ محل میں تمام لوگوں نے اس کے ساتھ بدتمیزیاں کی اور اس پر کوڑا کرکٹ پھینکنے لگے۔ قوم عمالقہ فتح کے نشے میں چور اور عیاشیوں میں مصروف تھی۔ دوسری طرف سمسن نے اپنے گناہوں سے توبہ کی۔ وہ اللہ سے دوبارہ طاقت مل جانے کی دعائیں مانگ رہا تھا، لہٰذا اللہ نے اس کی سچی توبہ کو قبول کیا اور اچانک سمسن کی طاقت لوٹ آئی۔ لوگ ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ تھوڑی ہی دیر میں محل زمین بوس ہو چکا تھا۔ اس واقعہ میں عمالقہ کے 3000 لوگ مارے گئے۔ سمسن اہل کتاب کے لیے ایک عظیم الہام اور احترام کی کہانی ہے۔ وہ ایک خاص خدمت کو انجام دینے کے لیے پاک ٹھہرایا گیا تھا۔ خدا نے سمسن کو بے انتہا طاقت دی تھی، لیکن ساتھ ہی خدا کی اطاعت کرنے کا حکم بھی ملا تھا۔ لیکن سمسن عورتوں کے فتنوں میں پڑ گیا، لہذا خدا نے اس پر سے اپنی برکتیں اٹھا لیں۔ شیطان بھی ہماری کمزوریوں کو جانتا ہے اور وہ سب سے پہلے انہی کمزوریوں پر حملہ کرتا ہے۔ اگر ہماری زندگی میں بھی ایسی کوئی کمزوری ہے جو ہمیں اپنے رب سے دور کر رہی ہے تو ہمیں اس سے توبہ کرنی چاہیے اور اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کرنا چاہیے۔ یہ کمزوری کسی بھی شکل میں ہو سکتی ہے، جن میں پیسہ، عورت، موبائل، ٹیلی ویژن، نشہ، گھمنڈ یا لالچ اور اس طرح کی بہت سی چیزیں شامل ہیں۔ سمسن کی زندگی ہمارے لیے ایک سبق ہے کہ ہم اپنی کمزوریوں کے غلام نہ بنیں اور شیطان کو اپنی زندگی میں موقع نہ دیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھے گا۔ اپنی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملیں گے، تب تک لیے اللہ حافظ۔